الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، سيدنا وسيد الأولين والآخرين، حبيبنا وحبيب إله العالمين، إمام المرسلين وخاتم النبيين، أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعداء الحق والدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه: بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. ایک مرتبہ اور بلند تر صلوات پڑھ دیں. قرآن حکیم کا کوئی کلمہ فرسودہ ہونے والا نہیں ہے. قرآن کریم، قرآن حکیم حضرت حق سبحانہ و تعالیٰ کا زندہ و لا زوال معجزہ ہے. اور میں اکثر یہ تعبیریں اختیار کرتا ہوں کہ قرآن حکیم حی و قیوم متکلم کا حی و قیوم کلام ہے. اس میں کوئی مبالغہ نہیں ہے، یہ ایک سادہ سی حقیقت ہے کہ قرآن حکیم، قرآن کریم، قرآن عظیم، قرآن مجید حی و قیوم متکلم کا حی و قیوم کلام ہے. یعنی دنیا کی دوسری کتابوں کی طرح یہ بے جان عبارتوں کا مجموعہ نہیں ہے. عام طور پہ جو کتابیں ہیں وہ کتابیں کیا ہیں؟ بے جان عبارتوں کا مجموعہ. کسی کا بھی کلام ہو، منصور ہو یا منظوم، اب وہ بار بار اپنا جملہ دہراتے ہوئے اچھا نہیں معلوم ہوتا، لیکن بچوں کے لیے، طلباء کے لیے اور اس مقصد کے لیے کہ علمی ذوق بیدار ہو، تعلیمی معیار بلند سے بلند تر ہو، اس لیے ذکر کرتا ہوں. جو میں نے ابھی لکھنؤ میں عرض کیا تھا غالباً گزشتہ شب کی مجلس میں، کہ یہ جو ڈکشنریاں ہیں، جو کتاب لغت ہے، یہ کیا ہے؟ یہ بے جان الفاظ کا مجموعہ ہے. یعنی ڈکشنری مردہ لفظوں کا مقبرہ ہے، مقبرہ ہے. ڈکشنری میں الفاظ دفن ہیں اور بس الفاظ ہیں.
دو دو تین تین مردہ الفاظ ایک ساتھ وہاں رکھ دیے گئے ہیں. تنہا نہیں, دو دو تین تین چار چار مردے لفظوں کے رکھ دیے گئے ہیں. یہ ڈکشنری, چنانچہ ڈکشنری میں معنی نہیں ملتے. یہ کیوں عرض کر رہا ہوں؟ تاکہ آپ معنی واقعاً ڈکشنری میں تلاش نہ کریں. دوسرا جملہ جو عرض کیا تھا, مختصر مختصر اپنے کلام کا خلاصہ, جس طرح ڈکشنری میں معنی نہیں ملتے, ڈکشنری مردہ الفاظ کا مجموعہ ہے, اسی طرح کتابوں میں علم نہیں ملتا. کیوں نہیں ملتا؟ وجہ یہ ہے کہ کتابوں میں عبارتیں بے جان ہوتی ہیں اور علم ایک جاندار حقیقت ہے. علم ایک زندہ حقیقت ہے. جب تک اسٹوڈنٹس کے اندر, طلبہ کے اندر یہی نہیں شعور بیدار ہوگا, یہ ادراک بیدار نہیں ہوگا کہ نالج, وزڈم, علم, معرفت, آگہی, ایک صلوات پڑھ رہا یہ ایک زندہ حقیقت ہے. اس وقت تک ان کا تعلیمی معیار کیسے بلند ہوگا, اور اس وقت تک یہ واقعاً اپنے وجود کے اندر علم کیسے تخلیق کر سکیں گے؟ واضح ہے. ہمارے مرحوم و مغفور قائد ملت جعفریہ اور نقیب تعلیم و ترقی حضرت مولانا ڈاکٹر قلب صادق صاحب قبلہ مرحوم و مغفور مسلسل کوشاں رہے علم حاصل کیجئے, کوالٹی ایجوکیشن, ایجوکیشن اور کوالٹی ایجوکیشن, ایجوکیشن اور کوالٹی, وہ یہ نعرہ بلند کرتے رہے. اب ہمارا فرض یہ ہے کہ اس نعرے کی تشریح کرتے رہیں.